पाकिस्तान का ईरान को मुंह तोड़ जवाब। ऑपरेशन मर्ग बर सरमचार ईरानी सूबे सीस्तान में दहशतगर्दों के ठिकानों पर पाकिस्तान की इंतहाई मरबूत फौजी कार्रवाई। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में मुतादिद दहशतगर्द मारे गए। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है ऑपरेशन ईरान नहीं दहशतगर्दों के खिलाफ किया गया। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत को चैलेंज करने की इजाजत नहीं देगा। पाकिस्तान की सलामती और कौमी मफाद पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान ने हमेशा दहशतगर्दी की लानत समेत चैलेंजेस से निपटने के लिए बातचीत पर जोर दिया। मुश्तरका हल तलाश करने की कोशिश जारी रखेंगे। पाकिस्तान ने ईरान में बीएलए और बीएलएफ के ठिकानों को कामयाबी से निशाना बनाया। ड्रोन्स, रॉकेट और दीगर हथियारों का जिम्मेदारी से इस्तेमाल किया। बेगुनाह जानों के नुकसान से बचाव के लिए मुकम्मल एहतियात बरती गई। आईएसपीआर का कहना है जिन ठिकानों को निशाना बनाया गया वो बदनामे जमाना दोस्ता उर्फ चेयरमैन बाजार उर्फ सौगात के जेर इस्तेमाल थे। साहिल उर्फ शफक, असगर उर्फ बिशाम और वजीर उर्फ वजी के ठिकानों को भी निशाना बनाया गया। पाकिस्तान की सलामती के खिलाफ किसी भी जारियत का भरपूर जवाब दिया जाएगा। अवाम की हिमायत से दुश्मनों के इरादे खाक में मिला देंगे। हमसाया ब्रदर ममालिक बातचीत और समझदारी से मसाइल हल कर सकते हैं। पाकिस्तान अपनी कौमी सलामती और इलाकाई सालमियत पर समझौता नहीं करेगा। पाकिस्तान अपनी सरजमीन के दिफा के लिए तमाम जरूरी इकदाम करेगा। सदर मुमलिकत की मुसल्लह अफवाज की पेशेवराना महारत की तारीफ। डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा दहशत गर्दी मुश्तरका चैलेंज है, खात्मे के लिए आलमी कोशिशों की जरूरत है। पाकिस्तान और ईरान बरादर मुल्क हैं, मसाइल को मुज़ाकरात से हल करने की जरूरत है। ईरान किसी गलत फहमी में ना रहे, हमारे अमन के पैगाम को कमजोरी ना समझे। साबिक वजीर खारजा बिलावल भुट्टो का रद्द अमल। कहा हमारे पास हथियार और ताकत सब है, दुश्मन तो जानते हैं, दोस्त भी ख्याल करें। शहबाज शरीफ कहते हैं पाकिस्तान ने मौजू सिफारती और फौजी इकदाम किए। ऑपरेशन मर्ग बर सरमचार पर कौम हमारी बहादुर मुसल्लह अफवाज को सलाम पेश करती है। साबिक वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है सिफारती कशीदगी से दोनों मुल्कों के ताल्लुकात को नुकसान पहुंचेगा। उम्मीद है ईरान की जानिब से निदामत का मुजाहिरा किया जाएगा। The Prime Minister of Pakistan, Anwar ul Haq Kakar, who is currently in Davos to attend the 54th annual meeting of the World Economic Forum, has decided to cut short his visit in view of the ongoing developments. कौमी सलामती कमेटी का इजलास कल तलब किए जाने का इम्कान। शुरका को शरपसंदों के खिलाफ कार्रवाइयों पर ब्रीफिंग दी जाएगी। मौजूदा सूरत हाल के पेश नजर निगरान वजीर आजम अनवर उल हक काकर ने डावोस का दौरा मुख्तसर कर दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने न्यूज ब्रीफिंग में बताया निगरान वजीर आजम आज वतन वापस पहुंच रहे हैं। निगरान वजीर खारजा ने भी अपने युगेंडा के दौरे को मुख्तसर कर दिया। ईरान में तैनात पाकिस्तान के सफीर मुदस्सिर टीपू वापस पाकिस्तान पहुंच गए। की पाकिस्तान में ईरान के हमले की मजम्मत। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर का कहना है ईरान खित्ते में दहशतगर्दी का सबसे बड़ा स्पॉन्सर है। ईरान की वजह से ही अमरीकी फौज इराक में मौजूद है। ईरान ने 3 हमसाया मुल्कों की खुदमुख्तार सरहदों की खिलाफ वर्जी की। चीन ने पाकिस्तान और ईरान में सालसी की पेशकश कर दी। चीन के कौंसल जनरल यांग यूडोंग का कहना है इख्तिलाफात दूर करने के लिए तामीरी किरदार अदा करने को तैयार हैं। पाकिस्तान और ईरान खित्ते और मुस्लिम दुनिया के अहम ममालिक हैं। दोनों मुल्कों से कहते हैं वो तहम्मुल का मुजाहिरा करें। भारत हो या ईरान, पाकिस्तान ने दिया जवाब अलल ऐलान। दिन की रोशनी में ऐसे वक्त अपनी मर्जी के हदफ को निशाना बनाया जब हमलावर जवाब की तवक्को कर रहा था। ये कार्रवाई पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की पेशावराना महारत का मुंह बोलता सबूत है। शुक्रिया पाक फिजाइया, शुक्रिया पाक फौज, शुक्रिया फौज पाकिस्तान।
قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ سب سے پہلے پاکستان۔ ایران میں مؤثر جوابی کارروائی پر سوشل میڈیا پر ٹرینڈ چل پڑے۔ صارفین نے لکھا، دنیا دیکھ لے، پاکستان بھرپور جواب دینا جانتا ہے، اب کوئی پاکستان کو میلی آنکھ سے دیکھنے کی جرت نہیں کرے گا۔ نیب کیسز میں جیل ٹرائل کے خلاف بانی پی ٹی آئی کی درخواست پر فیصلہ محفوظ۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے ریمارکس دیے، اس حوالے سے آرڈر پاس کریں گے۔ بانی پی ٹی آئی کے وکیل سردار لطیف کھوسہ نے دلائل میں کہا، توشہ خانہ سے صرف بانی پی ٹی آئی نے نہیں، سب نے تحفے لیے ہیں۔ جسٹس گل حسن اورنگزیب نے کہا، یہ تحائف ریاست کے ہیں اور یہ ریاست کو واپس ہونے چاہیے۔ آٹھ فروری کو شفاف انتخابات یقینی بنانے کے لیے نگراں وزیر اعظم نے 7 رکنی خصوصی کمیٹی قائم کر دی۔ کمیٹی سیکیورٹی انتظامات، انتظامی معاملات اور محکموں میں روابط کا جائزہ لے گی، امن و امان کی صورتحال اور ہنگامی ضرورتوں کو بھی دیکھے گی۔ کمیٹی شفاف انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن کے احکامات پر عمل درآمد یقینی بنائے گی۔ مواصلات، میری ٹائم افیئرز اور ریلوے کے وزیر کمیٹی کے کنوینر ہوں گے۔ وفاقی سیکرٹری داخلہ سمیت 4 صوبوں کے چیف سیکرٹریز کمیٹی کے رکن ہوں گے۔ مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف آج سے انتخابی مہم کا آغاز کریں گے۔ حافظ آباد میں جلسے سے خطاب کریں گے۔ حنیف محمد اسٹیڈیم میں پنڈال سج گیا، کارکن جمع، لیگی قائد کی آمد کا انتظار۔ پیپلز پارٹی کا نوشہر و فروز میں سیاسی قوت کا مظاہرہ، چیئرمین بلاول بھٹو زرداری جیالوں کا لہو گرمائیں گے۔ کوئٹہ میں ٹکٹوں کی تقسیم پر پیپلز پارٹی میں شدید اختلافات، ٹکٹ نہ ملنے پر پی پی کے 8 ارکان منحرف، ایک رہنما نے مستعفی ہونے کا اعلان کر دیا۔ فہمیدہ مرزا اور ذوالفقار مرزا کو الیکشن لڑنے کی اجازت مل گئی۔ سندھ ہائی کورٹ نے کاغذات مسترد کرنے کے کیس میں فیصلہ سنا دیا۔ پشاور ہائی کورٹ کے لارجر بینچ نے مراد سعید کے کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کے خلاف درخواست پر مختصر فیصلہ جاری کر دیا۔ عدالت نے کہا، اپیلیٹ ٹریبونل نے درخواست گزار کی اپیل تکنیکی گراؤنڈ پر خارج کی تھی۔ ٹریبونل اس وقت غیر فعال ہے، اس کیس کو واپس بھیج بھی دیں تو کارروائی نہیں ہو سکتی۔ درخواست گزار وکیل نے بتایا کہ مراد سعید نے ٹکٹ واپس کیا ہے، ہم اس درخواست کو مزید سماعت کیے بغیر نمٹا دیتے ہیں۔ اسد قیصر مجاہد علی خان کیس کا تحریری فیصلہ جاری۔ پشاور ہائی کورٹ نے فیصلے میں کہا، کسی بھی شہری کی ایک دفعہ گرفتاری اسی مدت میں درج تمام مقدمات میں گرفتاری تصور ہوگی۔ سندھ ہائی کورٹ نے کراچی سے تمام سیاسی بینرز ہٹانے کا حکم دے دیا۔ 31 جنوری تک پیش رفت رپورٹ طلب۔ جسٹس ندیم اختر نے ریمارکس دیے، اگر بل بورڈز یا ہوڈنگز کسی امیدوار کی جانب سے ہو تو مقدمہ درج کیا جائے، کوئی متعلقہ آفیسر ٹال مٹول سے کام لے تو اس کے خلاف کارروائی کی جائے، پولیس والے ملے ہوئے ہوں تو ان کے خلاف بھی مقدمات درج کیے جائیں، اس شہر کو جنگل مت بنائیں۔ سوشل میڈیا پر عدلیہ کو بدنام کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کا فیصلہ۔ حساس اداروں کے افسران نے پلان آف ایکشن سربراہ جے آئی ٹی کو پیش کر دیا۔ نفرت انگیز مواد کی روک تھام کے لیے ایف آئی اے ہیڈ کوارٹرز میں اجلاس، پی ٹی اے کو معلومات اکٹھی کرنے کی ہدایت۔ مواد اپلوڈ، شیئر یا کمنٹ کرنے والوں کی تمام تفصیلات حاصل کی جائیں گی۔ اگلے مرحلے میں گرفتاریاں متوقع۔ اسرائیلی فورسز کی غزہ میں بمباری، رفح میں بچوں سمیت مزید 16 فلسطینی شہید، النصیر اسپتال پر بغیر وارننگ کے بم برسائے۔ غزہ میں ایک اور یونیورسٹی کو بھی بمباری سے تباہ کر دیا۔ مغربی کنارے میں اسرائیل کے ڈرون حملے، 11 فلسطینی لقمہ اجل بنے۔ اقوام متحدہ کا فلسطینیوں کے قتل عام کی تحقیقات کا مطالبہ۔ حماس اور اسرائیل کے درمیان نئے معاہدے کے تحت ٹرک غزہ میں ادویات لے کر پہنچ گئے۔
کراچی کے علاقے کورنگی میں فائرنگ سے زخمی ایان دم توڑ گیا. گزشتہ روز ملزمان نے ایان کے ماموں سے موبائل چھینا اور فرار ہوتے ہوئے گولی چلا دی، جس سے میٹرک کا طالب علم ایان زخمی ہوا تھا. اور پاکستان اور دبئی کے درمیان $3 بلین سے زائد سرمایہ کاری کے معاہدے پر دستخط. ریلوے، اقتصادی زون اور انفراسٹرکچر میں تعاون کیا جائے گا. فریٹ کوریڈور، ملٹی ماڈل لاجسٹک پارک اور فریٹ ٹرمینلز کا قیام بھی شامل. منصوبوں کی تکمیل سے کراچی میں ٹریفک میں بہتری اور لاجسٹک اخراجات میں کمی ہوگی.